الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، گزشتہ جمعہ کے خطبے میں ذکر کیا گیا تھا کہ اس امت کے جو اولین لوگ تھے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، انہوں نے کس طریقے سے دین اسلام کی حفاظت فرمائی تھی. ہمیشہ ان کو اس بات کا خیال رہتا تھا کہ اس دین اسلام کے اندر کوئی ایسی نئی چیز، نئی بات دین اور عبادت کے نام پر داخل نہ ہو جائے، اس لیے وہ ہر موقع سے چاقو چوبند رہا کرتے تھے. اور ان کے جو شاگرد تھے، جو ان سے علم حاصل کرنے والے افراد تھے، ہمیشہ ان کو وہ اس بات کی تلقین کیا کرتے تھے کہ اگر کوئی ایسی صورتحال آپ لوگوں کو نظر آئے کہ لوگ دین سمجھ کر اس کو کر رہے ہیں، بظاہر وہ اچھا کام معلوم ہوتا ہے، اللہ کا ذکر ہے، اس کی عبادت کا کام ہے، لیکن اس بات کا خیال رکھنا کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کو نہیں کیا ہے تو وہ کام بظاہر کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، اللہ رب العزت کے ہاں ایسے عمل اور ایسی عبادت پر کوئی اجر و ثواب نہیں ملتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 100,000 سے زیادہ صحابہ اکرام کے ساتھ سن 10 ہجری میں آپ نے حج ادا کیا، جسے ہم حجت الوداع کے نام سے جانتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ حج ادا کرنے کے بعد سن 11 ہجری میں اس دنیا سے تشریف لے گئے، آپ دنیا سے چلے گئے، آپ کی وفات ہو گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب میدان عرفات میں پہنچے تو اللہ رب العزت نے اس عظیم موقع سے اور خوشی کے موقع سے اور اس انتہائی اہم دن کے موقع سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک چھوٹی سی آیت نازل فرمائی، جس کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ رب العزت نے یہ اعلان فرما دیا کہ دین مکمل ہو چکا ہے، اس کے احکام مکمل ہو چکے ہیں، اب اس دین میں
کسی زیادتی کا امکان نہیں ہے یا دین کے کچھ احکام کو کم کر دیا جائے اس کی گنجائش نہیں ہے. تو یہ دین مکمل ہو چکا ہے. اللہ رب العزت نے اتنے بڑے مجمع میں یہ اعلان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرایا تھا تاکہ لوگ اس بات کو سمجھ سکیں کہ وہ اپنی طرف سے کوئی چیز نہ تو اس دین میں بڑھا سکتے ہیں اور نہ اپنی عقل کی بنیاد پر کوئی چیز اس دین کی کم کر سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ دین مکمل ہو چکا ہے, اس کے احکام مکمل ہو چکے ہیں, اور یہ سارے ادیان کا خاتم دین ہے, آخری دین ہے. اب تک جتنی بھی شریعتیں آئی ہیں ساری کی ساری منسوخ ہو چکی ہیں, اور یہ اللہ رب العزت کا سب سے پسندیدہ دین ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے منتخب فرمایا ہے. لیکن اس کے باوجود اس امت میں وقتاً فوقتاً ایسے کام, ایسے اعمال, ایسی چیزیں ایجاد ہوتی رہیں کہ اگر آپ اصل دین کو تلاش کریں گے تو اصل دین کو پہچاننا اور اس کے احکام کو نکالنا آپ کو مشکل ہو جائے گا, سمجھنا مشکل ہو جائے گا. دین کے نام پر غیر دینی امور اتنے زیادہ غالب آ گئے ہیں کہ ہماری زندگی میں ہر جگہ ہم جس کو دین سمجھتے ہیں وہ حقیقت میں دین نہیں ہے, اور جو دین ہے اس پر ہم عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں جو اصل دین ہے. محرم کے مہینے میں ہم یہاں سے جاتے ہیں, دسویں نویں محرم کا روزہ رکھا جاتا ہے, دسویں محرم کا روزہ رکھا جاتا ہے, یہ مشروع عمل ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور آپ کے صحابہ کی سنت ہے, حسن کی سنت ہے, حسین کی سنت ہے اور سارے اہل بیت کی یہ سنت ہے, اور کسی نہ کسی درجے میں شیعہ حضرات بھی اس سنت کو ماننے کے لیے تیار ہیں. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کے محلوں میں نویں اور دسویں تاریخ کو جس دن روزہ رکھا جانا چاہیے اس دن شربت کی سبیلیں لگائی ہوئی ہوتی ہیں, لوگ راستے میں شربت پلا رہے ہوتے ہیں, بریانیاں کھلا رہے ہوتے ہیں. اب آپ تصور کیجئے, سوچئے کہ یہ کیا ہے, کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا اور ہم کرتے کیا ہے. ہم اسی محلے میں رہتے ہیں, اسی محلے کی میں یہ بات ذکر کر رہا ہوں. آئندہ محرم آئے گا پھر بھی آپ دیکھ لیجئے گا, لوگ کارے ثواب سمجھ کر امام حسین کے نام پر شربت کی سبیلیں لگاتے ہیں کہ اس پر ان کو اجر و ثواب ملے گا, اور یہ بھی نہیں دیکھتے ہیں کہ کتنے لوگ روزے سے ہیں, روزے کی حالت میں ان کا ادب کرنا چاہیے, احترام کرنا چاہیے, ان کے سامنے بھی شربت کا گلاس بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ بھی نوش فرما لیجئے. یہ تو اس امت کا حال ہے. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ہر ممکن کوشش کی. اللہ کے رسول ہر خطبے میں یہ فرماتے رہے, کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت گمراہی ہے. لیکن اس امت کے افراد نے کیا کیا ہے کہ بدعت کو دو قسموں میں تقسیم کر دیا کہ ایک وہ بدعت ہے جو اچھی نہیں ہے اور ایک وہ بدعت ہے جو اچھی ہے, جیسے محرم کے دن شربت پلانا یہ اچھا کام ہے, یہ اچھی بدعت ہے صاحب. بدعت کو دو حصوں میں تقسیم فرما دیا. اس امت کا نبی فرمائے کہ کوئی بدعت بھی اچھی نہیں ہو سکتی ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ نہیں, کچھ بدعتیں اچھی ہوتی ہیں کچھ بری ہوتی ہیں. کس کی بات صحیح ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات صحیح ہے, ہماری بات صحیح ہے؟ دین اور شریعت لے کر کون آیا تھا؟ ہم کس کے ماننے والے ہیں, کس کی اتباع کرنے والے ہیں, کس کے امتی ہیں؟ اور اتنا ہی نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ ہیں, کئی صحابہ سے یہ بات ثابت ہے, عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کل بدعت ضلالہ وَإِن رَآهَا النَّاسُ حَسَنًا,
ہر بدعت گمراہی ہے، اس پر آپ کو ثواب نہیں ملنے والا ہے بلکہ گنہگار ہوں گے آپ، اگرچہ لوگ اس کو اچھا سمجھ کے کرتے ہوں۔ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ اتبعوا ولا تبتدعوا فقد کفیتم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، آپ کی سنت پر چلو، آپ کے طریقے پر چلو، جو کام اللہ کے رسول نے کیا ہے وہی کرو۔ ولا تبتدعوا، اور اپنی طرف سے کوئی چیز دین میں ایجاد مت کرو، فقد کفیتم، تمہارے لیے کافی ہے۔ دنیا اور آخرت دونوں جہان کی کامیابی کے لیے سنت رسول کو پکڑے رہنا، اس پر چلنا، یہ کافی ہے۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں وکل بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی ہے۔ مشہور صحابی ہے حذیفہ ابن یمان، کہتے ہیں کل عبادت لم يتعبد بها اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلا تتعبدوا بها، ہر وہ عبادت جس کے ذریعے سے اللہ کے رسول کے صحابہ نے عبادت نہیں کی ہے، تم بھی اس کے ذریعے سے اللہ کی عبادت مت کرنا۔ فَإِنَّ الْأَوَّلَ لَمْ يَدْعَى لِلْآخِرِ مَقَالًا، جو اس امت کے اولین لوگ تھے انہوں نے بعد والوں کے لیے کوئی گنجائش اس بات کے کہنے کی نہیں چھوڑی ہے کہ کوئی نئی عبادت کر لی جائے۔ اس امت کے جو اولین لوگ ہیں انہوں نے ہر طرح کی عبادت کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی ان کو حکم فرمایا وہ کر کے دکھایا ہے، اور اگر اتنی عبادت ہم کر لے جائے جتنی اللہ کے رسول نے کی ہے، اللہ کے رسول کے صحابہ نے کی ہے، اسی میں نجات ہے۔ آپ اس سے زیادہ کرنے کی کوشش نہ کریں، اور اگر آپ اس سے زیادہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہی سب سے خطرناک چیز ہے۔ بدعت کا آخر مقصد کیا ہوتا ہے؟ بدعت کے پیچھے جو جذبہ کار فرما ہے وہ یہی ہے کہ دین اور شریعت میں جو عبادت بتلائی گئی ہے اس پر اجر تو ملتا ہے لیکن بہت زیادہ اجر نہیں ملتا ہے، لیکن ہم جو کام کرنے جا رہے ہیں اس پہ سب سے زیادہ اجر ملنے والا ہے۔ بدعت کے پیچھے یہی جذبہ کار فرما ہوتا ہے۔ اور بھی صحابہ کے بہت سارے اقوال آپ کو مل جائیں گے۔ تو صحابہ نے ہر ممکن کوشش کی کہ اس دین میں کوئی نئی چیز ایجاد نہ کی جائے۔ میں نے اس سے پہلے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر ذکر کیا تھا، صحابی رسول نے کس قدر سخت الفاظ میں اپنے شاگردوں کو اور جو اس وقت لوگ موجود تھے اسی طرح کی بدعات میں جس طرح کی بدعات میں آج ہم مبتلا ہیں، کتنے سخت الفاظ میں ان کی سرزنش کی تھی، ان کو ڈانٹا تھا، ان کو پھٹکارا تھا، اور ان کے بارے میں ایک پیشین گوئی بھی کی تھی کہ اگر تم اسی راستے پر چلتے رہے تو آگے چل کر تمہارا انجام اچھا نہیں ہوگا، اور واقعتاً ایسا ہی ہوا۔ آئیے میرے سامنے ایک اور بزرگ ہستی ہے جنہیں سید التابعین کا بعض لوگوں نے لقب عنایت کیا ہے، یا بعض لوگوں نے عالم و اہل المدینہ، مدینہ کے عالم ہیں، یا مدینہ کے فقہ کے جو سات بڑے بڑے علماء کرام ہیں ان میں سے ایک شخصیت یہ بھی ہے جن کا نام ہے سعید ابن المسیب۔ ان کا اثر میرے سامنے ہے اور یہ ان کے بہت سارے فضائل ہیں، مناقب ہیں۔ یہ وہ ہستی ہے جنہوں نے، میں نے شاید ہو سکتا ہے کبھی ذکر کیا ہو اسی منبر سے، کہ حاکم وقت نے ان کی بیٹی کو شادی کا پیغام دیا اپنے بیٹے سے شادی کرنے کے لیے، جو ولی عہد تھا، ولی ابن عبد الملک، عبد الملک ابن مروان نے جو اس کا بیٹا ولید تھا اور جو ولی عہد تھا اس وقت، اور آگے چل کے وہ حاکم ہونے والا تھا، مسلمانوں کا حکمراں بننے والا تھا، اس سے شادی کا پیغام دیا تھا لیکن سعید ابن مسیب نے انکار کر دیا، اور اس پیغام کے بعد اور انکار کے بعد ایک اپنے انتہائی غریب فقیر مسکین لیکن دیندار شاگرد سے 2 درہم کے یا 1 درہم کے بدلے میں مہر لے کر اپنی اس بیٹی کا نکاح کر دیا۔ اور اس بیٹی کی فضیلت معلوم ہے آپ کو، یہ ہے ان کی بیٹی کی فضیلت کہ سعید ابن مسیب کا جتنا بھی علم تھا وہ اس بیٹی کے سینے میں محفوظ تھا۔ شادی کے بعد شوہر نے
خواہش ظاہر کی کہ میں شیخ کے درس میں پہلے جاتا تھا، کئی دن سے نہیں گیا ہوں، میں شیخ کے درس میں حاضر ہونا چاہتا ہوں. بیوی نے کہا کہاں جا رہے ہو، بیٹھو یہ علم کا علم شہید، میرے والد کا جو علم ہے میں تم کو سکھاؤں گے، ان کی جو بھی حدیث ہے وہ میرے سینے میں محفوظ ہے، میں تم کو پڑھاؤں گی. تو یہ شخصیت ہے سعید ابن مسیب کی، تابعین جلیل القدر تابعی ہے. عبد الرزاق مشہور محدث ہے اور ان کی کتاب ہے مصنف، اس کے اندر یہ اثر ذکر کیا گیا ہے. کیا ہے؟ ان سعید ابن المسیب را رجلا یکرر الرکوع بعد طلوع الفجر، فجر کے طلوع ہونے کے بعد، فجر کی نماز کے لیے اذان ہونے کے بعد، سعید ابن مسیب نے دیکھا کہ ایک شخص بار بار نماز پڑھ رہا ہے، یعنی نفل نماز، کثرت سے نفل نماز وہ بار بار پڑھ رہا ہے. سعید ابن مسیب نے کیا کیا؟ فنہاہو، اس کو منع فرمایا کہ بھائی اتنی کثرت سے یہ نفل نماز اس وقت مت پڑھو. فقال یا ابا محمد، اس شخص نے کہا اے ابو محمد، ایعذبنی اللہ علی الصلاۃ، کیا اللہ تعالیٰ مجھے نماز پڑھنے پر عذاب دے گا، سزا دے گا؟ میں تو نماز پڑھ رہا ہوں، کوئی غلط کام تو نہیں کر رہا ہوں، آپ اس سے منع کیوں کر رہے ہیں؟ میں نے کوئی غلط کام تو نہیں کیا ہے. قال لا، سعید ابن مسیب نے کہا کہ نہیں، اللہ تعالیٰ نماز پڑھنے پر سزا نہیں دے گا، لیکن سزا کس چیز پر دے گا؟ ولکن یعذبک علی خلاف السنہ، جو کام تم کر رہے ہو سنت رسول کے خلاف ہے، اس پر سزا ملے گی، سنت رسول کے خلاف ہے یہ عمل تمہارا. سنت رسول کیا ہے؟ آئیے سنت رسول بھی میں بتائے دیتا ہوں. حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا طلع الفجر لا يصلي الا ركعتين خفيفتين. حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب فجر طلوع ہو جاتی تھی اور فجر کی اذان ہو جاتی تھی، اس وقت کیا کرتے تھے آپ؟ لا يصلي الا ركعتين خفيفتين، صرف اور صرف فجر کی دو رکعت سنتیں پڑھتے تھے، اور وہ بھی خفیف، ہلکی ہلکی پڑھا کرتے تھے، بہت زیادہ لمبی نہیں ہوا کرتی تھی، ہلکی ہلکی دو رکعت سنتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے فجر کی اذان کے بعد، اس کے علاوہ آپ نے کوئی نماز نہیں پڑھی، یہ سنت رسول ہے. تو سعید ابن مسیب نے کس طریقے سے اس شخص کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یاد دلائی اور بدعت سے اس کو منع فرمایا. آئیے، علامہ البانی رحمت اللہ علیہ اس اثر پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں، وَحَاذَ مِنْ بَدَائِ عَجْوَوَتِ سَعِيدِ ابن مسیب، سعید ابن مسیب نے جو جواب دیا ہے یہ ان کے بہترین اور انوکھے جوابوں میں سے ایک جواب ہے. کس کے لیے جواب ہے؟ کہا وَهُوَ سِلَاحٌ قَوِيٌ عَلَى الْمُبْتَدِعَ، اور یہ قوی ہتھیار ہے اہل بدعت کے خلاف. اہل بدعت کیا کرتے ہیں؟ الذین یستحسنون کثیرا من البدع، جو اہل بدعت بہت ساری بدعتوں کو اچھا سمجھ کے کرتے ہیں. کیا سمجھ کے کرتے ہیں؟ بسم انہا ذکر و صلاۃ، کہتے ہیں کہ بھئی یہ اللہ کا ذکر ہی تو ہے، نماز ہی تو ہے، اس میں حرج کیا ہے؟ اور عبداللہ ابن مسعود کا جو اثر میں نے ذکر کیا اس میں بھی یہی بات تھی کہ وہ لوگ بھی کوئی غلط کام نہیں کر رہے تھے، وہ لوگ بھی سبحان اللہ کہہ رہے تھے، لا الہ الا اللہ کہہ رہے تھے، اللہ اکبر کہہ رہے تھے، انہوں نے تو کوئی غلط کام نہیں کیا، لیکن جو ذکر کا طریقہ تھا وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ کر تھا، وہ غلطی وہاں یہ تھی اور یہاں بھی یہی غلطی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ کر یہ عمل کیا گیا ہے. اور اہل بدعت کیا کرتے ہیں؟ ثم ينكرون على اهل السنه انكار ذلك عليهم، اور اہل سنت کو جو ان پر نکیر کرتے ہیں ان کو روکتے ہیں اس بات سے کہ بھئی آپ ہمیں نماز نہیں پڑھنے دیتے ہیں، ذکر الہی کرنے سے ہی منع کرتے ہیں، قرآن خوانی کرنے سے بھی منع کرتے ہیں، کیسے آپ مسلمان ہیں؟
اور کیا کہتے ہیں اہل بدعت، وَيَتَّهِمُونَهُمْ بِأَنَّهُمْ تُنْكِرُونَ الذِّكْرَ وَالصَّلَاةَ، اور ان پر الزام عائد کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ ہم کو ذکر سے منع کرتے ہیں، نماز سے روکتے ہیں. تو حقیقت میں ہم نماز سے، ذکر الہی سے اور کسی عبادت سے لوگوں کو نہیں روکتے. ہمارے کہنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم زندگی کا جو بھی اچھا کام کرنے جائیں پہلے اس کو تلاش کریں، علماء اکرام سے پوچھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کیا ہے یا نہیں کیا ہے، اس کے بعد اس کام کو انجام دے، تب وہ صحیح ہوگا. ورنہ اپنی طرف سے یا یہ دیکھ کر کہ بہت سارے لوگ اس کام کو کر رہے ہیں ہم بھی اس کو کریں گے، یہ دیکھ کر دین اور شریعت کا کوئی کام کریں گے تو آپ کا وہ کام صحیح اور درست نہیں ہوگا. آئیے میرے سامنے ایک اور اثر ہے، ایک اور امام ہے، امام مالک، جن کو امام دار الحجرہ کہا جاتا ہے، یہ بھی مدینہ کے امام ہیں. سفیان ابن عینہ امام مالک کے ہم عصر لوگوں میں سے ہیں اور امام شافعی کے استاذ گرامی ہیں. امام شافعی نے جن کے بارے میں کہا کہ لولا مالک وسفیان لذاب علم الحجاز، اگر امام مالک نہیں ہوتے، سفیان ابن عینہ نہیں ہوتے تو حجاز کا جو علم ہے وہ ضائع ہو جاتا. آئیے، سفیان ابن عینہ نے امام مالک رحمت اللہ علیہ سے ایک بات سنی ہے، قال سالت مالکا، میں نے امام مالک سے سوال کیا، امن احرم من المدینہ وراء المیقات، اس شخص کے بارے میں جو مدینے سے احرام باندھتا ہے، لیکن مدینے سے احرام کہاں سے باندھتا ہے؟ میقات سے پہلے. جو لوگ حج کرنے گئے ہیں یا جائیں گے یا عمرہ کرنے جاتے ہیں، احرام باندھنے یا احرام حج یا عمرے کی نیت کرنے کے لیے اللہ کے رسول نے جگہ متعین کی ہوئی ہے کہ اس سمت سے جو لوگ جائیں گے وہ یہاں سے حج یا عمرے کی نیت کریں گے، احرام باندھیں گے، جگہ فکس ہے اس کے لیے. لیکن امام مالک سے سوال کیا جاتا ہے، دوسری روایت ابن عربی نے نقل کی ہے، زبیر ابن بکار جو مکہ کے قاضی تھے ان کے حوالے سے، اور اس میں تفصیل ہے. قال سمعت مالک ابن انس یقول، کہتے ہیں کہ میں نے مالک ابن انس کو کہتے ہوئے سنا، واتاہ رجل، ایک شخص امام مالک کے پاس آتا ہے، فقال یا ابا عبداللہ، اور آ کے کہتا ہے کہ ابو عبداللہ من این احرم، کہ میں حج یا عمرہ کرنا چاہتا ہوں کہاں سے احرام باندھوں؟ قال من ذی الحلیفہ، تو ظاہر سی بات ہے مشہور جگہ ہے، اس کو ذی الحلیفہ کہا جاتا ہے اور آج کل ابیار علی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. کہا امام مالک نے فتویٰ دیا کہ وہی ذی الحلیفہ سے احرام باندھو. کیوں؟ من حیث احرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہیں سے تو اللہ کے رسول نے احرام باندھا تھا، آپ جب عمرہ کرتے تھے یہیں سے احرام باندھو، حج کے لیے گئے تو آپ نے یہیں سے احرام باندھا تھا، یہیں سے احرام باندھو. فقال انی اريد ان احرم من المسجد، سائل کہتا ہے کہ نہیں، میں اللہ کے رسول کی مسجد سے احرام باندھنا چاہتا ہوں. ذی الحلیفہ سے 3-4 کلومیٹر پہلے مسجد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد، کہتا ہے میں وہاں سے نہیں باندھوں گا بلکہ اللہ کے رسول کی مسجد سے احرام باندھنا چاہتا ہوں. فقال لا تفعل، امام مالک نے کہا کہ ایسا مت کرو. قال فانی اريد ان احرم من المسجد من عند القبر، اس کے دماغ میں کچھ باتیں چل رہی تھی، ایک بات اور دماغ میں آئی، کہا کہ امام صاحب میں مسجد میں اللہ کے رسول کی قبر کے پاس سے احرام باندھنا چاہتا ہوں، اس سے افضل تو مدینہ میں کوئی جگہ نہیں ہو سکتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد یا تو مدینہ میں سب سے افضل ہے یا اللہ کے رسول کی قبر سب سے افضل جگہ ہو سکتی ہے، یہاں سے اگر میں احرام باندھوں گا تو کیا ہوگا، زیادہ اجر و ثواب ملے گا، یہ فضیلت والی جگہ ہے. یہ ہے عقل اور یہ ہے دماغ دین کے مقابلے میں، کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں یہاں سے حج اور عمرے کی نیت کروں گا تو زیادہ اجر و ثواب ملے گا. آئیے امام مالک نے کیا جواب دیا، قال لا تفعل، کہا ایسا مت کرو. کیوں مت کرو؟ فإني أخشى عليك الفتنة،
مجھے تمہارے سلسلے میں فتنے کا گمراہی کا اندیشہ اور خوف ہے. تم کسی فتنے میں مبتلا ہو سکتے ہو, یہ چیز تمہارے لیے گمراہی کا سبب بن سکتی ہے بلکہ عذاب الہی کا سبب بن سکتی ہے. قرآن کی آیت میں تو عذاب کی بات بھی کہی گئی. فقال وایو فتنہ ہذہ, اس سائل نے کہا امام صاحب اتنی سی بات ہے, آپ اس کو اتنا بڑا رہے ہیں جیسا کہ آج کل لوگ کہہ دیا کرتے, اس میں فتنے کی کیا بات ہے, گمراہی کی کیا بات ہے, تھوڑا سا مسئلہ ہے, کیا ہے, انما ہی اموال یزید, چند میل کی بات ہے, دو تین میل کا فاصلہ ہے ذوالحلیفہ اور اللہ کے رسول کی مسجد کے درمیان, میں چند میل پہلے احرام باندھنا چاہتا ہوں اور جو مشقت ہوگی اس دوران میں اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں, اس لیے کہ احرام باندھنے کے بعد انسان کے اوپر کچھ پابندیاں عائد ہو جاتی ہیں, جو کچھ مشقت ہوگی پریشانی ہوگی میں اس کے لیے تیار ہوں, اس میں فتنے کی کیا بات ہے امام صاحب. قال وایو فتنه اعظم من ان من انه ترى انك سبقت الى فضيله قصر عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ بڑی اور فتنے کی کیا بات ہوگی کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ اس اچھے کام تک اور اس فضیلت تک تم پہنچ گئے ہو جس فضیلت اور جس اچھے کام تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پہنچے تھے. اللہ کے رسول کو معلوم نہیں تھا کہ فضیلت کی جگہ یہ ہے میری مسجد, یہاں سے احرام باندھا جانا چاہیے, یہاں سے عمرہ کیا جانا چاہیے, حج کیا جانا چاہیے. تو آپ یہ بتلائیں دین اور شریعت کون لے کر آیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے یا تو دین اور شریعت لے کر آیا؟ کہا سب سے بڑا حرج تو یہی ہے, تو یہ سمجھتا ہے کہ مجھے وہ فضیلت حاصل ہو گئی, میں وہاں تک پہنچ گیا ہوں جہاں تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پہنچے تھے. اور امام مالک نے قرآن کی آیت تلاوت فرمائی, کہا سنو انی سمعت اللہ یقول, میں نے اللہ کو فرماتے ہوئے سنا ہے, فلیاذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنه او یصیبهم عذاب الیم. اللہ کا صاف اعلان ہے ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو حکم رسول کی خلاف ورزی کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ حاجی کو یا عمرہ کرنے والے کو احرام ذوالحلیفہ سے باندھنا ہے, اور کوئی شخص آ کر کہے کہ نہیں مسجد رسول سے احرام باندھنا ہے, قبر رسول سے احرام باندھنا ہے, یا کسی اور جگہ سے احرام باندھنا ہے, تو اللہ کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی یہ ہے کہ نہیں ہے, اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ کہا کہ ایسے لوگ فتنے میں مبتلا ہو سکتے ہیں, یہ قرآن کا فیصلہ ہے. اور مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فتنے کا نام نہیں لیا ہے کہ کس طرح کے فتنے میں انسان مبتلا ہو سکتا ہے. کسی نے کہا کہ نفاق میں مبتلا ہو سکتا ہے, یعنی انسان منافق ہو سکتا ہے, کفر میں مبتلا ہو سکتا ہے, ایمان ہی سے ہاتھ دھو سکتا ہے, ایمان بھی آپ کا آ جا سکتا ہے, اور کسی نے کہا کہ کافر حاکم مسلط کیا جا سکتا ہے حکم رسول کی خلاف ورزی کے نتیجے میں, یہ بھی ہو سکتا ہے, اور وہ طرح طرح کی باتیں کہی گئی ہیں جن کا مقصود یہی ہے کہ اگر ہم اللہ کے رسول کی سنت آپ کے طریقے سے آپ کے منحاج سے ہٹیں گے تو اس کا رزلٹ ہمارے حق میں نہیں آئے گا, اچھا نہیں ہوگا. اور میں اسی ممبر سے ذکر کر چکا ہوں, وہ شاید کئی دفعہ ذکر کر چکا ہوں, صحابہ کی زندگی میں یہ موقع صرف ایک دفعہ آیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حکم کی خلاف ورزی کی گئی تھی, اور وہ جنگ فتح ہونے والی تھی, اس جنگ میں فتح ہو چکی تھی, وہ فتح شکست میں تبدیل ہو گئی اور اس کے کتنے نقصانات ہوئے. کس لیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حکم کو نہ ماننے کی وجہ سے. ہم تو صبح سے شام تک کتنے اللہ کے رسول کی سنتوں کو ٹھکراتے ہیں اور آپ کے حکم سے روگردانی کرتے ہیں. لہذا اسی اثر پر تبصرہ کرتے ہوئے شاطبی ایک عالم دین ہے لکھتے ہیں
کہتے ہیں کہ ہی شان اہل البدع وقاعدتهم، جتنے بھی اہل بدعت ہیں ان کا یہی معاملہ ہے اور ان کا ایک اصول ہے. اصول کیا ہے جس پر وہ اپنی بدعتوں کی بنیاد رکھتے ہیں؟ یہی ہے کہ یہ بھی تو ذکر ہے، یہ بھی تو عبادت ہے، ہم نے جو چیز تلاش کی ہے، ہم نے جو چیز ایجاد کی ہے، اس میں زیادہ اجر و ثواب ہے بنسبت اس کے جو دوسرے شریعت کے اعمال کیے جائیں گے. اور اسی لیے ابن مسعود نے بھی ان لوگوں کو ڈانٹا تھا، پھٹکارا تھا، جن لوگوں نے یہ سمجھا کہ ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. وجہ یہی تھی کہ وہ طریقہ اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف تھا، اور یہاں بھی اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف ہے یہ طریقہ. اور امام مالک کے شاگرد ہیں ابن الماجشون، کہتے ہیں امام مالک کے تعلق سے آپ نے فرمایا من ابتدع فی الاسلام بدعتا یراها حسنتا فقد زعم ان محمدا خان الرسالہ، کہتے ہیں کہ جس نے اسلام میں کوئی بدعت ایجاد کی اور وہ اس کو اچھا سمجھتا ہے کہ یہ بہت اچھا کام ہے، اس پر زیادہ اجر و ثواب ملے گا، کہا فقط زعم ان محمد خان الرسالہ، تو اس نے یہ دعویٰ کیا کہ اللہ کے رسول نے رسالت میں خیانت کی ہے. آپ نے اس پیغام کو کیوں امت تک نہیں پہنچایا کہ یہ بہت اچھا کام ہو سکتا تھا عبادت کا؟ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کا ارشاد ہے الیوم اکملت لکم، دین مکمل ہو گیا ہے، کسی شخص کو ایجاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، حاجت نہیں ہے. فما لم یکن یوم دینا فلا یکن الیوم دینا، تو جو چیز اللہ کے رسول کے زمانے میں دین نہیں تھی وہ آج بھی دین نہیں ہوگی. دین وہی ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا، جو مکمل ہو گیا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہر طرح کی بدعات و خرافات سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہمارے اسلاف نے اس دین کی جس طرح سے ہر طرح سے حفاظت فرمائی ہے، اسی طریقے سے ہمیں بھی اس دین کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.